نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. رب ذو الجلال کا شکر کن الفاظ سے اور کس زبان سے کروں کہ انہوں نے ہم ناکاروں کو اپنی رحمت بے پایا سے اس مہینے تک پہنچایا جس مہینے کی شان و عظمت میں اپنی کتاب کو نازل فرمایا. وہ مہینہ جسے ہمارے رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے شہر مبارک بابرکت مہینہ قرار دیا، جو مہینہ اہل اسلام کے لیے تمام مہینوں میں سے اعلیٰ اور منافقین کے لیے تمام مہینوں میں سب سے برا. وہ مہینہ جس میں آسمان کے دروازوں کو کھول دیا جائے، اللہ کی رحمتوں کے دروازوں کو کھول دیا جائے، جنت کے دروازے کھولے جائیں اور پورے مہینے میں ان دروازوں کو بند نہ کیا جائے. وہ مہینہ جس میں شیطانوں اور سرکش جنوں کو اللہ کریم باب زنجیر کر دیں، جہنم کے دروازوں کو بند کر دیں اور پورا ماہ ان دروازوں کو نہ کھولنے دیں. وہ مہینہ جس مہینے کی ہر رات اللہ کی طرف سے ایک ندا کرنے والا ندا کرے، اے نیکی کے چاہنے والے پیش قدمی کر اور بشارت کو قبول کر، اے برائی کے چاہنے والے برائی سے تھم جا اور اپنے انجام پر غور کر. اور وہ مہینہ کہ اس کی ہر رات میں پوری رات رب ذو جلال کی طرف سے اعلان ہو، ہے کوئی گناہوں کی معافی مانگنے والا
وہ اپنے گناہوں کی معافی طلب کرے, اس کے گناہوں کو معاف کیا جائے. ہے کوئی توبہ کرنے والا, وہ اپنے گناہوں پہ نادم ہو جائے, اس کی توبہ کو قبول کیا جائے. ہے کوئی فریادی, وہ فریاد کرے, اس کی فریاد کو پورا کیا جائے. ہے کوئی سوال کرنے والا, وہ سوال کرے, اس کے سوال کو پورا کیا جائے. رمضان وہ مہینہ, اس کی ہر رات اللہ کریم کی طرف سے 60,000 انسانوں کو جہنم کی آگ سے آزاد کیا جائے, اور پھر جب عید الفطر کا دن ہو, جتنے لوگوں کو پورا مہینہ جہنم کی آگ سے آزادی ملے, اتنے ہی لوگوں کو عید الفطر کے دن اللہ کی طرف سے جہنم کی آگ سے آزاد کیا جائے. رمضان کا مہینہ, اس میں رب ذوالجلال کی اپنے بندوں پہ عنایات, نوازشات, کرم نوازیاں, ان کا احاطہ انسانی طاقت سے باہر. اس مبارک مہینہ میں انسانوں کے لیے کیا کیا شاندار, عظیم الشان, بیش قیمت تحفے اور عنایات ہیں, اور ان میں سے ایک بہت بڑا تحفہ وہ رمضان کے روزے ہیں. رمضان کے روزے تقویٰ تک بندے کو پہنچانے والے, رمضان کے روزے خیر کا دروازہ, رمضان کے روزے جہنم کی آگ کے مقابلے میں بندے کے لیے رکاوٹ بننے والے, رمضان کے روزے بندے کو گناہوں سے پاک کرنے والے, رمضان کے روزے ان میں بندہ سحری کا کھانا تناول کرے, عرش والے رب اور ان کے فرشتے اس پر درود بھیجیں, اس کی تعریف اپنے فرشتوں کی محفل میں کریں, اپنی رحمتیں نازل فرمائیں, برکتیں عطا فرمائیں, درجات کو بلند بالا کریں, اور اللہ کے فرشتے سحری کے کھانے والوں پر اللہ سے دعائیں کریں, اے اللہ آپ کے یہ بندے روزے کے لیے سحری تناول کر رہے ہیں, ان کے گناہوں کو معاف فرما دیجئے اور ان پر اپنی رحمتوں کو نازل فرما دیجئے. رمضان کے روزے افطاری کا وقت ہو, بندہ پریشان, دکھی بندہ, ستایا ہوا بندہ, لٹا پٹا بندہ اپنے رب کے روبرو اپنے ہاتھوں کو پھیلائے, عرش والے رب اس کی فریاد کو قبول فرما. رمضان کے روزے بندے کے منہ سے سارا دن کھانے اور پینے کو چھوڑنے کی وجہ سے جو بو پیدا ہو, وہ عرش والے پاک رب کو اس دوری سے زیادہ پسندیدہ. رمضان کے روزے ان کا اجر و ثواب رب ذوالجلال نے خود فرمایا, روزہ میرے لیے ہے اور اس کا بدلہ میں دوں گا. روزہ وہ نیکی ہے جس کے اجر و ثواب کو ملائکہ مقربین بھی نہیں جانتے, تنہا عرش والے رب ہی جانتے ہیں, اور وہی روزے داروں کو اس کا اجر و ثواب عطا فرما. رمضان کے روزے اللہ کریم نے روزے داروں کے لیے دو خوشیاں رکھیں, ایک خوشی افطاری کے وقت اور ایک خوشی اس دن روزہ دار کو میسر ہوگی جب اس کی اپنے رب سے ملاقات ہوگی. رمضان کے جو روزے ہیں, آئیے میرے ساتھ انہی کے حوالے سے چند ایک مسائل شمار کر کے اختصار سے
سماعت فرمائیے تاکہ کتاب و سنت کے مطابق ہم اپنے روزوں کا آغاز کر کے انتہا تک پہنچ کے رمضان کے روزوں کے اجر و ثواب کو پا سکیں۔ رمضان کے روزوں کے بارے میں جو مسائل عرض کر رہا ہوں میرے ساتھ انہیں شمار فرماتے جائیے۔ پہلی بات، رمضان کے ہر روزے کے لیے نیت کا پہلے سے ہونا لازم، لیکن نیت زبان سے ادا کرنی، حضرت صلی اللہ علیہ وسلم سے حضرات صحابہ سے ثابت نہیں، نیت اپنے دل میں کرنی ہے۔ نمبر دو، سحری کے کھانے کا اہتمام کرنا ہے، ہمارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اور کچھ ممکن نہ ہو تو ایک کھجور ہی لے لے کہ سحری کھانے والوں پر اللہ اور ان کے فرشتے درود بھیجیں۔ نمبر تین، کوشش کیجئے کہ سحری اذان سے متصل کیجئے، پہلے دو تین بجے سحری کی سو گے یہ سنت کے مطابق نہیں۔ مثال کے طور پر 3:49 پہ سحری کا وقت ختم ہو رہا ہے تو ہماری سحری 3:45, 46, 44, 47 پہ سحری کے آخری وقت میں سحری کا تناول کرنا مسنون۔ نمبر چار، اگر کوئی شخص کچھ کھا رہا ہے پی رہا ہے، سحری کا وقت ختم ہوا، مؤذن نے اذان کہی، وہ چھوڑے نہیں، جو ہاتھ میں ہے وہ مکمل کرے، لیکن ایسے مکمل نہ کرے لوگ نماز پڑھ کے آ جائیں اور اس کا کھانا ختم نہ ہو۔ نہیں، دودھ پی رہا ہے، چائے پی رہا ہے، برتن میں کچھ سالن، ہاتھ میں روٹی ہے، وہ مکمل کرے۔ نمبر پانچ، اگر کسی شخص پر غسل واجب ہے، اسے اجازت ہے سحری تناول کرے اور بعد میں غسل کرے اور نماز پڑھے۔ نمبر چھ، ہمارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانہ مبارک میں دو اذانیں ہوتی، ایک سحری کا وقت ختم ہونے سے پہلے، حضرت بلال رضی اللہ تعالی عنہ وہ اذان دیتے کہ لوگ متنبہ ہو جائیں کہ سحری کا وقت ختم ہونے کو ہے۔ دوسری اذان تب ہوتی جب سحری کا وقت ختم ہو جاتا، اور یہ اذان حضرت ابن ام مکتوم رضی اللہ تعالی عنہ دیتے۔ مسائل کا دوسرا حصہ، دن کے مسائل۔ پہلی بات، سارا دن کھانے پینے اور ازدواجی تعلقات سے دور رہنا ہے۔ دوسری بات، جھوٹ اس سے دور رہنا ہے۔ اگر کوئی شخص روزے کے بغیر جھوٹ بولتا ہے، جھوٹ والی زندگی بسر کرتا ہے، اللہ کو اس کے روزے کی کوئی ضرورت نہیں۔ نمبر تین، بےہودہ باتوں سے، شور شرابے سے، اس سے اجتناب کرنا ہے۔ اگر کوئی زیادتی کرتے ہوئے گالی دے، لڑائی کرے، اس کے جواب میں یہ کہنا ہے میں روزہ دار ہوں، میں روزہ دار ہوں، تمہاری گالی، تمہاری لڑائی کا جواب گالی اور لڑائی سے نہیں دے سکتا۔ نمبر چار، اگر کسی شخص کو خود کہہ آ جائے، الٹی آ جائے، اس سے روزہ پر کوئی اثر نہیں پڑتا۔ اگر کوئی شخص خود کوشش کر کے طے کرے، اس سے روزہ ختم ہو جاتا ہے۔ نمبر پانچ، رب ذوالجلال کی رحمت، اگر کوئی شخص بھول کر بغیر ارادے کے کھا اور پی لے،
اللہ کے فضل و کرم سے اس کے روزے پر کوئی اثر نہیں پڑتا، البتہ جب یاد آ جائے تو پھر بپسی پوری نہ پیے، وہیں چھوڑ دے، اور جو دیکھے اسے چاہیے کہ اپنے مسلمان بھائی کو آگاہ کر دے. نمبر 6، روزے کی حالت میں غسل کرنا یہ جائز ہے. نمبر 7، اگر حالات ایسے ہوں کہ ہنڈیا کا ذائقہ چکھنے کی ضرورت ہو، خاتون ذائقہ چکھ لے لیکن چکھنے کے بعد تھوک دے، اس کو اندر نہ نکلے. اور نمبر 8، روزے میں کسی وقت بھی فجر سے افطاری تک جب چاہے مسواک کر سکتا ہے، البتہ ٹوتھ پیسٹ اس کا استعمال نہ کرے. نمبر 9، آنکھوں میں سرما ڈالنے سے روزے پر کوئی اثر نہیں ہوتا. نمبر 10، خوشبو کا استعمال کرنا درست ہے. نمبر 11، حجامت کروانا، جسم کے کسی جس حصے سے بال اتروانا، اس سے روزہ پر کوئی فرق نہیں. نمبر 12، کلی کرنی، ناک میں پانی چڑھانا، اس سے روزہ کو کچھ نہیں ہوتا، البتہ ناک میں پانی چڑھاتے ہوئے زیادہ اوپر چڑھانے کی کوشش نہ کرے، عام نارمل ناک میں پانی چڑھائے، اس سے انشاءاللہ روزے پر کوئی اثر نہیں. نمبر 13، اگر چاہے کپڑا گیلا کر کے اپنے اوپر ڈال لے تو انشاءاللہ الرحمن اس سے بھی روزہ پر کوئی اثر نہیں. نمبر 15، حضرات صحابہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانہ مبارک میں اور اس کے بعد اپنے بچوں کو روزہ رکھنے کی ترغیب دیتے. بچوں پر روزہ رکھنا فرض نہیں، لیکن تدریب کے لیے، ان کی تربیت کے لیے انہیں روزہ رکھنے کی ترغیب دی جائے، اور ترغیب دیتے ہوئے بچوں کی ہمت اور طاقت کو دیکھا جائے، ترغیب دیتے ہوئے بچوں کا جلوس نہ نکالا جائے. بچہ پہلے سے کمزور ہے، روزہ اس پر فرض نہیں، اسے روزے کی ترغیب نہ دی جائے. نمبر 16، اگر کسی خاتون کے ہاں روزے کی حالت میں بچہ جنم لے یا اس کی بیماری کے دن ان کا آغاز ہو جائے، اسی وقت روزہ ختم ہو جائے گا. ہماری بعض بیٹیاں اگر عصر کے بعد بیماری کے دنوں کی ابتدا ہو تو بہت پریشان ہوتی ہیں. بیٹیاں اچھی طرح سن لیں، پریشانی کی کوئی بات نہیں. روزہ اللہ کریم کے لیے ہیں اور وہ بیٹی کی حالت سے خوب آگاہ ہیں، انشاءاللہ ثواب میں کمی نہیں اور روزہ چھوڑنے کی اجازت ہے. روزوں کے مسائل کے حوالے سے گفتگو کا تیسرا نقطہ افطاری کے مسائل. پہلی بات، ہمارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس بات کی تاکید کی ہے کہ روزہ افطار کرنے میں جلدی کی جائے، اور جلسی سے مراد کیا ہے کہ غروب آفتاب سے پہلے روزہ کھولا جائے، نہیں. جلسی سے مراد یہ ہے کہ جب غروب آفتاب کا وقت ہو، مثال کے طور پر آج ہے 7:06، اب تو سائنسی دنیا ہے، منٹوں اور سیکنڈ کے حساب سے باتیں معلوم ہیں. 7:06 پر غروب آفتاب ہے، 7:30 نہ کرے، اچھی طرح نوٹ کریں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے منبر پر اپنی کمزوری کے باوجود دیانتداری سے یہ بات کہہ رہا ہوں، اگر غروب آفتاب کا وقت 7:06 ہے
تاخیر کرنا, اور کیا کہتے ہیں جی اچھی طرح دن ڈوب جائے ادیتے چاندنے نے, ایسے نہ کی. یہ بات نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت آپ کی تعلیمات کے خلاف ہے. سورج غروب ہونے کے ساتھ ہی روزہ افطار کریں. نمبر دو, روزہ افطار کرتے وقت مسنون دعا پڑھیے, ذهب الدمع وابتلت العروق وثبت الاجر ان شاء اللہ. پیاس چلی گئی, انتڑیاں تر ہو گئیں اور انشاءاللہ اجر ثابت ہو گیا. نمبر تین, سنت طریقہ یہ ہے کہ اگر کھجور میسر ہو اس کے ساتھ روزہ افطار کیا جائے, اور اگر کھجور نہ ہو تو پانی کے ساتھ, اور اگر پانی نہ ہو تو جو میسر ہو. ہمارے ہاں بعض لوگ کہتے ہیں جب پانی نہ ہو تو نمک سے, اور نمک نہ مٹ باقی سب باتیں بیکار. نمبر ایک کھجور, نمبر دو پانی, اور اس کے بعد جو میسر ہو. نمبر چار, اور خوب توجہ کریں, افطاری کا وقت دعاؤں کی قبولیت کا وقت ہے, اس وقت کو جانے نہ دیجئے پکوڑوں سموسوں اسی فکر میں, یہ وقت ضائع نہ ہونے دیں. معلوم نہیں آج میسر ہے تو کل میسر ہو کہ نہ ہو, یہ دعاؤں کی قبولیت کا وقت ہے. خود بھی اور میری بیٹیاں اور بہنیں بھی توجہ فرمائیں, کچن کو اس وقت مکمل طور پر بند کر دیں. جو پہلے تیار ہو چکا اللہ اسی میں برکت کرے. اب اس وقت سے فائدہ اٹھاتے ہوئے اپنے رب کے روبرو اپنے غم اپنی پریشانیاں اپنے دکھ پیش کریں, اور اپنی حاجتیں ان سے پوری کروانے کے لیے کوشش کریں. نمبر پانچ, دوسرے لوگوں کو اللہ کی رضا کے لیے روزہ افطار کروانا جتنا ثواب روزہ رکھنے والے کو, اتنا روزہ افطار کرنے والے. روزوں کے مسائل کے حوالے سے چوتھا حصہ سفر کے بارے میں. سفر میں مسلمان کو اختیار ہے, چاہے تو روزہ رکھے چاہے روزہ چھوڑ دے, لیکن جو مسلمان سفر میں روزہ نہ رکھے وہ رمضان کا احترام لازماً کرے. سفر کے حوالے سے دوسری بات, اگر کوئی شخص سفر میں روزہ رکھے اور مشقت میں مبتلا ہو, اپنے سفر کے رفقا کے لیے مصیبت بن جائے, ایسا روزہ رکھنے والا وہ نیکی نہیں کر رہا, وہ خامخواہ اپنے آپ کو اور اپنے رفقا سفر کو مصیبت میں ڈال رہا. بیمار, اس کے حوالے سے پہلی بات, وہ لوگ جن کی بیماری دائمی ہو اور شفا یابی کا امکان نہ ہو, ان کے لیے اجازت ہے کہ ہر روز ان کی طرف سے آدھا سا قریباً دیر کے وہ اناج, آٹا گندم جو میسر ہو ہر روزے کے بدلے میں ادا کر دی جائے. دیگر بیمار وہ روزہ نہ رکھیں, اور رمضان کے بعد جب صحت یاب ہوں تو اللہ کی فضل و کرم سے روزہ رکھیں, اور رمضان کے بعد مسافر اور بیمار انہیں اختیار ہیں, چاہیں تو ملا کے روزے رکھیں, اور چاہیں آج ایک روزہ پھر نہ روزہ پھر روزہ, جیسے چاہیں اپنے فوت شدہ روزوں کو پورا کریں. روزوں کے حوالے سے میری اس وقت کی گفتگو کی آخری بات, وہ مسلمان جو فوت ہو جائے اور اس کے روزے رہ جائیں, اس کے اولیاء اس کے ورثاء ان کی یہ ذمہ داری ہے کہ ان دنوں کے روزے رکھیں. اللہ کریم اپنے فضل و کرم سے یہ بابرکت مہینہ
جو انہوں نے ہمارے نصیب میں فرمایا. یہ مہینہ ہم نالائکوں کی گناہوں کی معافی کا اللہ ذریعہ بنا دے, پریشانیوں کی دوری, حاجات کے پورا کرنے کا اپنی رحمت سے سبب بنا دے. سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین.